क्या ऐसा मुमकिन है कि आप किसी को कोई बात कहें और वो तमाम तर कोशिशों के बावजूद उस बात को समझने से कासिर रहे? सुनने में तो ये बात अजीब सी लगती है, लेकिन हम रोजाना की बुनियाद पर इसका तजुर्बा करते हैं। शायद हम इस बात पर गौर नहीं करते, लेकिन ये आज का अलमिया है। वक्त 1996 का है। घर के सहन में कुछ बच्चे खेल रहे हैं। वो दुनिया और माफिया से बेनियाज मुकम्मल तौर पर खेलने में मशगूल हैं। अचानक एक आवाज आती है, अब्बा आ गए हैं। और बस वही बच्चे किसी कोने में छुपने लगते हैं कि कहीं अब्बा उन्हें खेलता देखकर डांट ना दें। वक्त 2012 का है। घर के मुख्तलिफ कमरों में बच्चे अपने अपने मोबाइल हाथ में लिए गेम्स खेल रहे हैं। वो अपने मोबाइल में इस तरह खोए हुए हैं जैसे उनका अपना वजूद ही इसी 6 इंच के मोबाइल में है। अचानक उनके व्हाट्सएप पे उनके वालिद का मैसेज आता है, आओ इकट्ठे खाना खाते हैं। और जवाब आता है, नहीं मेरा मूड नहीं है। आओ सब मिलकर खाना खाते हैं। नहीं, मेरा मूड नहीं है। आपने अक्सर ज्यादा उम्र के लोगों को कहते सुना होगा, आज की नस्ल तो बदतमीज हो गई है। लेकिन इन बच्चों को तो पता ही नहीं क्या हो गया है। हर वक्त मोबाइल फोन में और खुद को अकेले कमरे में बंद कर लेते हैं। क्या वाकई आज की नस्ल बदतमीज हो गई है या उनकी तरजीहात बदल गई हैं? आइए जरा तफसील से समझते हैं। 1965 से 1980 तक पैदा होने वाली जनरेशन को जनरेशन एक्स कहा जाता है। इसी तरह 1981 से 1996 मिलेनियल्स या जनरेशन वाई कहलाती है। और उसके बाद आती है जनरेशन जी, जो 1997 से 2012 तक रहती है। जिंदगी के हर शोबे में की जाने वाली रिसर्चेस ये बात बड़ी वसोख से करती हैं कि मिलेनियल्स और जेन जी के दरमियान जमीन आसमान का फर्क है। ये ना सिर्फ माशरे में एक खास फर्क के साथ परवान चढ़े हैं, बल्कि खुद माशरे को ही तेजी से तब्दीली की तरफ ले जा रहे हैं। जेन जी पहली नस्ल है जो हाथों में मोबाइल फोन लेकर परवान चढ़ी, जबकि इससे पहले ऐसा सोचना भी अजीब समझा जाता था। लेकिन दूसरी जानिब ये ख्याल भी जाहिर किया जाता है कि बच्चे जदीद दौर में आकर अदब और रवायात से दूर हो गए हैं। वो बहुत कुछ जानते तो हैं, लेकिन इज्जत और एहतराम से नाबलद होकर अपने से बड़ों के साथ बदतमीजी से पेश आते। तो यहाँ सवाल वही है कि क्या वाकई आज की नस्ल बदतमीज हो गई है? पाकिस्तान मैटर्स ने यही सवाल 27 साल से नौजवानों पर काम करने वाली NGO बरगद की CEO सुबीहा शाहीन से किया। उनका क्या कहना था, आइए जानते हैं। मैं बिल्कुल नहीं समझती कि आज के बच्चे रूड हैं। देखिए, मुख्तलिफ होने में और रूड होने में फ़र्क होता है। जेन जी जो है ये एक ऐसी जनरेशन है जो पिछली जनरेशन से बहुत मुख्तलिफ है। उनकी वैल्यूज़ फ़र्क हैं, उनके काम करने का तरीक़ेकार फ़र्क है, उनकी लिंगो फ़र्क है। अब जब आपको चीज़ें समझ नहीं आती तो हम बाज़-औक़ात जो मुख्तलिफ चीज़ों हैं उनको हम और तरह से वैल्यू करना शुरू कर देते हैं। इसलिए मैं उनको रूड नहीं समझती। हजरत अली करमुल्लाह वजह का कौल है, अपने बच्चों को अपने जमाने की तालीम मत दो, वो तुम्हारे जमाने में पैदा नहीं किए गए। ये बात तो सभी जानते हैं कि हर नस्ल अपने साथ नई इक़दार लेकर आती है। दिखने में तो शायद ये छोटी छोटी तब्दीलियां महसूस हों, मगर इकट्ठी होकर ये माशरे की तब्दीली में अहम किरदार अदा करती हैं। एक नस्ल का दूसरी नस्ल के साथ ताल्लुक कैसे जुड़ता या खत्म होता है, और इस दौरान बच्चों में क्या तब्दीलियां आती हैं? पाकिस्तान मैटर्स ने ये जानने के लिए माहिर नफ्सियात डॉक्टर आसिर अजमल से राब्ता किया। उनका क्या कहना था, आइए जानते हैं। मैं कहूँगा कि कुछ हाँ में भी जवाब है और कुछ ना में भी जवाब है। और वो इस तरह के जनरेशन जो है, हमें हिस्ट्री की और साइकोलॉजी की स्टडी बताती है कि हर जनरेशन एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। और इस फिनोमिनन को हम बड़े अरसे से जानते हैं और इसका एक नाम है जिसे हम जनरेशन गैप कहते हैं, राइट? कि हर 21 साल का एक पीरियड होता है जिसमें एक जनरेशन ग्रो करती है, उसके बाद एक नई जनरेशन आ जाती है। तो जैसे हम जेन एक्स थी, फिर उसके बाद मिलेनियल्स आ जाते हैं, फिर जेन जी है, और फिर जेन अल्फा एंड सो ऑन। तो इस तरह डिफरेंट जनरेशन। जेन जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि उसने एक्सपीरियंस किया है मोबाइल के साथ ग्रो अप करना, इंटरनेट के साथ ग्रो अप करना, टेक्नोलॉजी के साथ ग्रो अप करना। और उसकी वजह से ये जनरेशन जो है ये दुरूम भी जनरेशन है, इंट्रोवर्ट जनरेशन है। ये अपने अंदर ज़्यादा झांकती है, लोगों के साथ लाइव इंटरेक्शन बहुत कम करती है एज ए जनरेशन। मतलब बच्चे तो आपको हर जगह मिल जाएंगे, चाहे वो क्या उसे कहते हैं, ज़्यादा सोशल हो, कुछ कम सोशल होंगे, वो तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस तो आपको हर जनरेशन में मिलेंगे।
لیکن یہ بطور جنریشن موبائل کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتی ہے، دوسروں کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ نہیں کرتی۔ اس کی وجہ سے ایک سوشل سکل میں کمی۔ جنریشن گیپ کی وجہ سے دو نسلوں کے درمیان کیا تبدیلیاں آئی ہیں؟ آئیے جانتے ہیں گلشن ادریس کی زبانی۔ گلشن ادریس یونیورسٹی میں پڑھنے والی ایک طالبہ ہیں اور اس کے ساتھ کام بھی کرتی ہیں۔ یہ جو ٹیکنالوجی آئی ہے، اگر مین جو بیسک ڈفرینس ہی اس چیز کا ہے، ہم لوگ جو بھی کام کرتے ہیں 24 ہر چیز موبائل پکڑ لو، ہر چیز پہ موبائل پکڑنا ہوتا ہے، چاہے وہ ہم کیلکولیشن کا چھوٹا سا اگر دیکھیں گھر میں چھوٹی بھی کیلکولیشن ہوتی ہے، ہم کیلکولیٹر پکڑ لیتے ہیں، وہ بھی موبائل سے، اور بڑے لوگ وہ 2 منٹ لگاتے ہیں اور فوری کیلکولیشن کر کے دے دیتے ہیں۔ کوئی بھی ہم نے فیملی میں کسی کو ٹائم اسپینڈ کرنا ہے، ہم چٹ چیٹ پہ واٹس ایپ پہ لگے رہتے ہیں، لیکن جو ہمارے پہلے والی عوام جو ہے یا ہمارے جو بڑے لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ زیادہ پریفر یہ کرتے ہیں کہ سارے رشتہ دار ریلیٹیوز اکٹھے بیٹھے ہوں تو ان سے بات کی جائے، وہ موبائلس کو پریفر نہیں کرتے۔ تو یہ جو ٹیکنالوجی آئی ہے یہ کافی بڑا گیپ ہے ان کے درمیان اور ہمارے درمیان، ڈفرینس یہ لے کر آتی ہے۔ ان تبدیلیوں کی وجہ سے ملینیلز اور جین زی کے درمیان کئی مسائل نے جگہ لے لی ہے۔ یہاں بات کرتے ہیں ان مسائل کی جو دو جنریشنز کے درمیان پیدا ہوتے ہیں، ان کے کام کرنے کا انداز کس طرح مختلف ہے۔ احمد ظفر ایک فلاحی ادارے میں پچھلے کچھ سالوں سے کام کر رہے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے آئیے جانتے ہیں۔ جب ہم فیلڈ میں کام کرتے ہیں اور ہمارا واسطہ پڑتا ہے اپنی عمر کے بڑے لوگوں کے ساتھ، تو کہیں نہ کہیں ہمیں یہ چیلنج آتا ہے ایکسیپٹنس والا۔ بڑے لوگ جب دیکھتے ہیں کہ نوجوان لوگ کام کر رہے ہیں اور وہ ہم سے زیادہ ایفیشینٹلی، زیادہ کریٹیو، زیادہ اسٹیٹیکل کام کر رہے ہیں، تو وہ ہمارے لیے ریزسٹنس یہ آتی ہے کہ وہ ہمارے کام کو کئی دفعہ ایکنالج نہیں کرتے یا کئی دفعہ ہمیں اسپیس نہیں دیتے کام کرنے کی۔ اگر ہم فیلڈ میں جا رہے ہیں تو لوگ ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کریں گے، یا اگر کوئی ہماری فیلڈ کے لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ کولیبریشن میں آ کے ایز اے ٹیم کام کر رہے ہیں، تو وہ کہیں نہ کہیں جو ان کا ایک اپنا ایک جو ایکسپیرینس ہوتا ہے وہ اس چیز کو ہمارے اوپر امپوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کسی چھوٹے کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو آپ اس کو کچھ چیزیں سکھاتے ہیں، لیکن وہ کہیں نہ کہیں ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہماری کوئی چیزیں امپوز کر رہے ہیں کہ اس چیز کو ایسے نہیں ایسے کرنا ہے، تو یہ ہمیں تھوڑا سا چیلنج آتا ہے ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے۔ یہاں ایک بات تو واضح ہے، ملینیلز اور جین زی میں تھوڑا نہیں کافی فرق ہے۔ جین زی مکمل طور پر موبائل اور انٹرنیٹ کے ساتھ پروان چڑھی ہے اور اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان کے ہاتھوں میں ہے۔ آپ یہ ویڈیو اپنے موبائل یا کسی بھی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں اور آپ یہ بات مانتے ہوں گے کہ آپ سے آگے آنے والی نسل یہ ٹیکنالوجی آپ سے کہیں بہتر استعمال کرنا جانتی ہے۔ وہ بچے جو آج پیدا ہو رہے ہیں آپ سے پہلے اے آئی سے بات کرنا سیکھیں گے، ان کے ہاتھوں میں موبائل ہے، ان کے دماغ میں نئے ماحول کو دیکھتے ہوئے نئے سوالات ہیں۔ اس ساری صورتحال میں جو بات سامنے آتی ہے وہ انسان کی انفرادی زندگی کا تبدیل ہونا ہے۔ نئی نسل ٹیکنالوجی سے جڑ کر معاشرے سے کٹ چکی ہے اور اس کے طور طریقے سیکھنے میں انٹرسٹڈ نظر نہیں آتی۔ جب آپ کا معاشرہ فون پہ ہے، ڈیجیٹل ہے، آپ کا ایک ڈیجیٹل معاشرہ بن چکا، تو امی ابو بھائی بہن اسکول کالج آپ کا معاشرہ نہیں ہے۔ ایک پرابلم ضرور ہے جس میں سے آپ کو زبردستی گزرنا پڑ رہا ہے، اگر آپ کا اصل معاشرہ جو آپ کا ڈیجیٹل معاشرہ، ذرا اس بارے میں سوچئے کہ آپ کا اگر آدھے سے زیادہ وقت آپ کے فون پہ گزر رہا ہے تو پھر آپ کا معاشرہ کون سا؟ جہاں میں رہ رہا ہوں، جہاں میرا ذہن رہ رہا ہے وہ میرا معاشرہ ہے۔ یہاں یہ بات بھی واضح ہے کہ دو نسلوں کے درمیان دوریاں قابل توجہ ہیں، لیکن کیا ہم ان کو کم کرنے کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس گیپ کو دور کیسے کیا جائے، اس دوری کو ختم کیسے کیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ اس دوری کو یا اس گیپ کو اگر کچھ لوگ ختم کرنا چاہتے ہیں، کچھ والدین ختم کرنا چاہتے ہیں یا کچھ امپلائر ختم کرنا چاہتے ہیں اپنے لوگوں کے ساتھ، تو اس میں زیادہ جو کوشش ہے وہ سینئر لوگوں کو کرنی پڑے گی، وہ جو پچھلی جنریشن ہے اس کو ایفرٹ کرنی پڑے گی۔ ہم اگر یہ ذمہ داری جین زی پہ ڈال لیں کہ وہ آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے جائیں، تو میں تو اس کو ذاتی طور پہ ٹھیک نہیں سمجھتی۔ مجھے لگتا ہے چیزیں آگے جاتی ہیں اور جو پہلے سے لوگ ہوتے ہیں ان کو چیزیں سیکھ کے ان کے ساتھ آگے جانا ہوگا۔ ہر دور کے اپنے مسائل اور اپنی خوبیاں ہیں۔ جہاں ٹیکنالوجی نے ہمیں ایک دوسرے سے دور کیا ہے، وہیں اس نے ہمیں نئے راستے دکھائے ہیں۔ اگر ہم مکالمے کو زندہ رکھیں، ایک دوسرے کو سنیں اور سمجھیں تو یہ فاصلے کم ہو سکتے ہیں۔ آخرکار نسل کوئی بھی ہو، رشتہ اور تعلق ہی انسانیت کی بنیاد ہے۔